دنیا کی مجھے خواہش نہ عقبا کی تمنا ہے، نہ دنیا کی مجھے خواہش نہ عقبا کی تمنا ہے، مجھے اپنا بنا لیجئے خدا را یا رسول اللہ، مجھے اپنا بنا لیجئے خدا را یا رسول اللہ، نہ دنیا کی مجھے خواہش نہ عقبا کی تمنا ہے، مجھے اپنا بنا لیجئے خدا را یا رسول اللہ، نہیں فرقت میں اب جی چارا یا رسول اللہ، نہیں فرقت میں اب جینے کا چارا یا رسول اللہ، مجھے اپنے قدموں میں لیجئے یا رسول اللہ، خطاؤں پر ندامت ہے مگر نازا ہو قسمت پر، میرے ہاتھوں میں بروز حشر میرے اس یقین کی لاج رکھ لینا، بروز حشر میرے اس یقین کی لاج رکھ لینا، تمہارا ہوں تمہارا ہوں تمہارا یا رسول اللہ، تمہارا ہوں تمہارا ہوں تمہارا یا پروردگاری عالمین سونی نات خنی کر قبول، اے مولا سونیوتیون کر قبول، پروردگاری عالمین تذکرہ سیدنا حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ یوسج بوز بیس بوزو مولا، یہ بناؤ سانی خاطر بائی سے نجات، مولا یہ بناؤ سانی خاطر بائی سے مغفرات، خدایا وسیل میں خلیفہ اول حضرت سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ، مولا مگن چھ ساجن گنہن کر مغفرات، پروردگاری عالمین امت مسلمہ اس کر پن فضل نجل، خدایا ملک کشمیر کس نار اس کر گلزار، خدایا عالم اسلام اس کر پنی حفاظت، اے مولا مگن چھ سین حاجات کر روا، آمین وصلی اللہ علی سیدنا محمد و